بسم اللہ الرحمن الرحیم و على رسول الکریم حضرت عبد اللہ بن جحش رضی اللہ تعالی عنہ کا قصہ چل رہا تھا جس کا ایک حصہ پچھلی ویڈیو میں بیان ہو چکا ہے اب انشاءاللہ دوسرے حصے کی طرف بڑھتے ہیں خوشخبری جب ان لوگوں کی بیچینی اور پریشانی حد سے زیادہ اور ان کی قوت برداشت سے باہر ہو گئی تو اچانک ایک شخص نے آ کر انہیں یہ خوشخبری سنائی کہ اللہ تعالی ان کا وہ گناہ معاف فرما کر ان سے راضی ہو گیا اور اللہ تعالی نے اس سلسلے میں اپنے نبی پر قرآن مجید کی آیت نازل فرمائی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم يسألونک عن الشہر الحرام قتال فیه قل قتال فیه کبیر وصد عن سبیل اللہ وکفر به والمسجد الحرام وإخراج أهلِهِ منه أكبر عند الله والفتنة أكبر من القتل ترجمہ لوگ پوچھتے ہیں مائے حرام میں لڑنا کیسا ہے آپ کہہ دیجئے اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس میں لڑنا بہت برا ہے مگر راہ خدا سے لوگوں کو روکنا اور اللہ سے کفر کرنا مسجد حرام کا راستہ خدا پرستوں پر بند کرنا اور حرم کے رہنے والوں کو وہاں سے نکالنا اللہ تعالیٰ کے نزدیک اس سے بھی برا ہے اور فتنہ تو قتل یعنی خون ریزی سے زیادہ برا ہے یہ سن کر انہیں بہت زیادہ خوشی حاصل ہوئی لوگ قرآن مجید کی اس آیت کو پڑھتے ہوئے ان کے ساتھ گلے ملتے انہیں خوشخبری سناتے اور انہیں مبارکباد دیتے جب یہ آیت نازل ہوئی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا دل خوش ہو گیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قافلے کا مال قبول کر لیا اور دونوں قیدیوں کو فدیہ لے کر رہا فرما دیا پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عبداللہ بن جہش رضی اللہ تعالی عنہ اور ان کے ساتھیوں سے بھی راضی ہو گئے کیونکہ ان کا یہ سفر مسلمانوں کی زندگی میں ایک بہت بڑے اور عظیم واقعے کی حیثیت رکھتا تھا اس غزوے میں حاصل ہونے والا مال غنیمت اسلام میں سب سے پہلا مال غنیمت تھا اس میں قتل ہونے والا شخص پہلا مشرک تھا اس میں گرفتار ہونے والے قیدی پہلے قیدی تھے جو مسلمانوں کے ہاتھوں گرفتار ہوئے اس کا جھنڈا پہلا جھنڈا تھا جسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دست مبارک نے باندھا اور اس کے امیر حضرت عبداللہ بن جہد رضی اللہ تعالی عنہ وہ پہلے شخص تھے جن کو پہلی مرتبہ امیر المؤمنین کے لقب سے پکارا گیا پھر جنگ بدر کا واقعہ پیش آیا اس میں حضرت عبداللہ بن جہاد رضی اللہ تعالی عنہ نے شجاعت اور بہادری کے وہ کارنامے دکھائے جو ان کے ایمان کے شاعن شان تھے شہادت کے لیے دعا اور اس کی قبولیت پھر غزوہ احد پیش آیا جس میں حضرت عبداللہ بن جحش رضی اللہ تعالی عنہ اور ان کے دوست حضرت سعاد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ کے درمیان ایک یادگار اور ناقابل فراموش واقعہ پیش آیا حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ اپنے اور اپنے دوست کے واقعے کو ان الفاظ میں بیان کرتے ہیں ازوائے احد کے موقع پر عبداللہ بن جہا رضی اللہ تعالی عنہ مجھ سے ملے اور بولے کیا تم اللہ تعالی سے دعا نہیں کرو گے میں نے جواب دیا کیوں نہیں پھر ہم دونوں ایک طرف تنہائی میں چلے گئے اور میں نے دعا کی یا ربی اذا لقیت العدو رجلا ادا لقیۃ و ثم روجر الظفر بس شدید و آخل بہ فَأَمَّنَ عَبْدُ اللَّهِ بِنِ جَحْشٍ عَلَى دُعَائِ میرے رب جب دشمن سے میرا مقابلہ ہو تو میرا مقابلہ کسی ایسے شخص سے کرانا جس کی گرفت نہایت سخت یعنی بہادر اور جنگجو ہو اور جس کا غصہ اور غضب انتہائی شدید ہو میں اس سے لڑوں اور وہ مجھ سے لڑے پھر تو مجھے اس کے اوپر غلبہ اور کامیابی عطا فرما حتیٰ کہ میں اسے قتل کر کے اس کے اسلحے کو اپنے قبضے میں لے لوں عبد الله بن جحش رضي الله تعالى عنهن ميري إذ دعا بر آمين كها فالان دعاكي اللهم ارزقني رجلا شديدا حرده شديدا بأسه وقاتله فيك ويقاتلني ثم يأخذني فيجدع عنفي وأذني فإذا لقيتك غدا قلت فيما جدع عنفك وأذنك فأقول فيك وفي رسولك فتقول صدقت. اے اللہ میدان جنگ میں میرا مقابلہ کسی ایسے شخص سے کرانا جو انتہائی غضبناک اور سخت حملہ کرنے والا ہو میں تیری راہ میں اس سے لڑوں اور وہ مجھ سے لڑے پھر وہ میرے اوپر غالب آ جائے اور میری ناک اور میرے کان کاٹ لے اور جب قیامت کے دن میں تیرے سامنے حاضر ہوں تو تو مجھ سے پوچھے کہ میرے بندے تیری ناک اور تیرے کان کیوں کاٹے گئے تو میں کہوں کہ اے اللہ تیری اور تیرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی راہ میں کاٹے گئے ہیں پھر تیری طرف سے مجھے جواب ملے کہ تو نے سچ کہا حضرت سعاد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ عبداللہ بن جحش کی دعا میری دعا سے بہت بہتر تھی میں نے دن کے آخری حصے میں دیکھا کہ انہیں قتل کر کے ان کے ناک کان کاٹ دیے گئے اور ان کی ناک اور کانوں کو ایک دھاگے کے ذریعے درخت پر لٹکا دیا گیا ہے اللہ تعالیٰ نے حضرت عبداللہ بن جحش رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی دعا قبول فرما لی اور انہیں شہادت کی نعمت سے نوازا جیسا کہ ان کے مامو سید الشہداء حضرت حمزہ بن عبد المطول رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نوازا تھا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مامو اور بھانجا دونوں کو ایک ہی قبر میں دفن کیا اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے مقدس آنسوں ان کی قبر کو تر کر رہے تھے جو شہادت کی خوشبو سے معطر ہو رہی تھی فوائد اور نصائح اسلام کا پہلا تبلیغی مرکز دار ارقم اس گھر کا نام ہے جس میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ابتداء میں صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین کے ساتھ مل کر اسلام کی دعوت اور تبلیغ کا کام چھپ کر شروع فرمایا کیونکہ اسلام کے شروع کے زمانے میں کافروں کی طرف سے زبردست مخالفت تھی اور مسلمانوں کو بہت زیادہ تکلیفیں دی جاتی تھیں اور مسلمانوں کو سرعام اپنے دین یعنی اسلام پر عمل کرنا اور اس کی دعوت دینا بہت ہی زیادہ مشکل تھا اس لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ارقم رضی اللہ تعالی عنہ کے مکان کو اسلام کی دعوت اور تبلیغ کی مرکزی حیثیت دی یہ وہ جگہ تھی جہاں مسلمان جمع ہو کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے دین کی باتیں سیکھتے اور پھر اسلام کو پھیلانے کے جذبے سے چھپ چھپ کر کافروں کو دعوت دیتے تھے جو کافر بھی مسلمان ہونے کے لیے تیار ہوتا تو اسے دار ارقم میں لے جایا جاتا جہاں وہ مسلمان ہو کر دین کی باتیں سیکھتا اور اسی طرح وہ بھی دین کی دعوت دینے والا بن جاتا پھر جب مسلمانوں کی تعداد بڑھ گئی تو اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے بہت ساری تکلیفوں کو آسانیوں میں بدل دیا اور مسلمان اسلام کی دعوت اور تبلیغ کا کام سرعام کرنے لگے جس طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ رضی اللہ تعالی عنہوں کو دار ارقم میں دین کی دعوت دی اسی طرح اگر ہم بھی اپنے گھروں محل مسجدوں اور بازاروں میں دین کی دعوت دیں گے اللہ تعالیٰ کی بڑائی بولیں گے اور دین کی باتیں سیکھیں اور سکھائیں گے تو جس طرح اللہ تعالیٰ نے حضرت ارقم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مکان دار ارقم کو دین کے پھیلانے کا ذریعہ بنایا اور مرکز بنایا اسی طرح اللہ تعالیٰ ہمارے گھروں محلوں مسجدوں اور بازاروں کو دین کے پھیلنے کا ذریعہ اور مرکز بنائیں گے اور اللہ تعالیٰ اپنے فضل سے گمراہ لوگوں کو ہدایت عطا فرمائیں گے اور پھر وہ جتنے آمار کریں گے ان سب کے برابر عجو ثواب اللہ تعالی ہمیں بھی عطا فرمائیں گے